Buffalo! چونکہ آپ دیکھ رہے ہیں شوپین، کولگام، پلوامہ، اسلام آباد، ترال، اونتی پورہ، نارتھ کشمیر، یہاں پر لوگ کس مصیبتوں سے گزر رہے ہیں۔ قتل غارت، نوجوان لڑکیوں کا قتل، سات ماہ کے بچوں کی ماں کا قتل، اور اس کے بعد ہندوستانی فوج اس قتل عام پہ جشن منا رہی ہے۔ اس وقت کشمیر کے اندر صرف انسانیت کی خون کی ہولی کھیلی جا رہی ہے، اور جو کوئی بھی اس پہ احتجاج کرتا ہے اس کو سیدھے گولیوں کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ یہ کس نے قانونی اختیار دیا ہے گاؤں میں کیمپ کھولنے کا، پھر یہاں کے اصلی مالک کو یہ کہنے کا کہ مجھے شناختی کارڈ دکھاؤ؟ یہ کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں؟ یہ ایک فیصلہ کرے، افسا کا قانون واپس لے، تو کسی بھی گاؤں میں کوئی فوجی کیمپ نہیں رہ سکتا۔ اس قتل عام کے خلاف جس پہ فوجی جرنل فوجی خوشی منا رہے ہیں کہ ہم کشمیری لوگوں کو قتل کر رہے ہیں، اس قتل عام کے خلاف متحدہ قیادت نے، سید علی شاہ گیلانی صاحب نے، میر وائز عمر فاروق صاحب نے، جموں کشمیر لبریشن فرنٹ نے فیصلہ کیا کہ جمعے کے دن سید علی شاہ گیلانی صاحب، میر وائز کشمیر مولانا عمر فاروق صاحب اور میں شوپین کی جامعہ مسجد میں جمعہ کی نماز ادا کریں گے۔